مدرسہ تحفیظ القرآن شہر بھوپال کا ایک قدیمی علمی دینی معیاری ادارہ ہے۔ اس کی سنگ بنیاد جناب حضرت مولانا حبیب ریحان صاحب ندوی ازہری مرحوم اور حضرت مولانا لقمان صاحب ندوی ازہری رحمت اللہ علیہ اور حضرت مولانا سید شرافت علی صاحب ندوی کے دستے مبارک سے رکھی گئی، اور الحمدللہ یہ ادارہ 24 سال سے علمی خدمات انجام دے رہا ہے۔ فی الحال مدرسہ میں 270 طلباء زیر تعلیم ہیں۔ دارالاقامہ میں 132 طلباء مدرسہ میں رہ کر تعلیم حاصل کر رہے ہیں، جن میں سے اکثر طلباء نادار اور غیر مستطیع ہیں، جن کی کفالت مدرسہ کے ذمہ ہے۔ امسال مدرسہ سے 12 طلباء نے حفظ قرآن مکمل کیا ہے، اور مدرسہ کے فارغین کی تعداد 217 ہو گئی ہے۔ مدرسہ میں شعبہ حفظ، شعبہ مکتب اور شعبہ عربی ثانویہ اولی تا ثانویہ خامسہ کی تعلیم کا بھی نظم ہے، جو الحمدللہ دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ یو پی کی زیر نگرانی جاری و ساری ہے۔ حال ہی میں مدرسہ کی عمارت جدید کی تعمیر کی گئی ہے، لہذا تمام اہل خیر حضرات سے اپیل کی جاتی ہے کہ مدرسہ کا زیادہ سے زیادہ تعاون کریں اور انداللہ معذور ہوں۔ داخلے کے خواہش مند حضرات اس نمبر پر رابطہ کریں، 9425020473۔ مدرسہ تحفیظ القرآن شہر بھوپال کا ایک قدیمی علمی دینی معیاری ادارہ ہے۔ اس کی سنگ بنیاد جناب حضرت مولانا حبیب ریحان صاحب ندوی ازہری مرحوم اور حضرت مولانا لقمان صاحب ندوی ازہری رحمت اللہ علیہ اور حضرت مولانا سید شرافت علی صاحب ندوی کے دستے مبارک سے رکھی گئی، اور الحمدللہ یہ ادارہ 24 سال سے